हैं जनाब जमशेद साबर साहब के घर के सामने। ले जी दरवाज़ा खुल गया। अस्सलाम वालेकुम सर, ठीक है। आप ये बहुत मेहरबानी, टाइम से थोड़ा सा लेट हो गए, बस साथी ज़रा थोड़ा लेट हो गया। आप ठीक है। बहुत शुक्रिया सर। एंट्रेंस हम अंदर हो चुके हैं और जमशेद साहब दौड़ के दरवाज़ा ड्राइंग रूम खोलेंगे, तो आए हम ड्राइंग रूम में चलते हैं। ये इनकी गाड़ियाँ वाड़ियाँ अपनी और बच्चों की खड़ी हैं जी। हम पहुँच चुके हैं जमशेद साहब के ड्राइंग रूम में, और माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत और उनकी तबीयत और उनके ज़ौक़ के मुताबिक माशाल्लाह बहुत प्यारा उनका है। और इंशाल्लाह अभी हम इनसे करते हैं गुफ्तगू, क्या इरादे हैं इनके मुस्तकबिल के और नाज़िम के, क्या ज़्यादा इंतहाई ज़हीन फ़तीन आदमी हैं। एक कॉलेज यूनिवर्सिटी से तलीम लेके डिग्री लेके एक जॉब इस तरह इन्होंने शुरू की, आज इस आला मुकाम पे कैसे हैं। अब ये डायरेक्टर मार्केटिंग LGA हैं, तो इनसे इनकी दास्तान सुनते हैं। लो जी, उन्होंने कहा पहले आप कोल्ड ड्रिंक पिएँ, फिर बातचीत शुरू होने से पहले गर्मी वाकई बात बहुत है। लाहौर की गर्मी को आप समझते हैं, ये डिफेंस का इलाका, लेकिन लाहौर की बाहर की गर्मी तो गर्मी है ना जी। और ये कोल्ड ड्रिंक फ़ौरन आ गई है, कोल्ड ड्रिंक से हम शुरू कर रहे हैं, उसके बाद बातचीत करेंगे। चलें जी, मैं भी कोल्ड ड्रिंक पीने लगा हूँ। वो पड़ा है अभी, वो देखते हैं। वो अभी अंदर गए 1 मिनट के लिए, शायद कुछ और भी मंगवा। बिस्मिल्लाह। ले जी, मेरा अंदाज़ा गलत नहीं था। जब ये कोल्ड ड्रिंक्स रख के गए थे तो मैंने कहा था ये कुछ और लेके आएंगे। मैंने हालांकि अर्ज़ की थी कि बैठ जाएं। देखिए अल्लाह ताला की नेमतें हैं, मेरे सामने हैं, और ये साथ साथ ये काम चलता रहेगा। और बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें टाइम दिया और आपके घर पहुंच चुके। और मुझे लगता है यहाँ अगर हम ऑफिस में करते हैं शायद इस फ्रीली माहौल में वो इंटरव्यू ना हो पाता। इंशाल्लाह तो सर शुरू करते हैं अगर इजाज़त हो। तो जैसे मैंने आपको बताया था सर नाज़रीन, हमारे मेहमान हैं आज जनाब जमशेद साबर साहब, डायरेक्टर मार्केटिंग LG। सर अगर मैं इस पर कुछ बोलूँ ना तो आप बता दीजिएगा, क्योंकि मेरी इन्फॉर्मेशन जितनी मैं उतना ही बता सकूँगा, और सर उसमें आप शामिल कर दीजिएगा जो आपके। सर हमको नाचीज़ कुछ भी नहीं है, बस अल्लाह की मेहरबानी, जो भी आप कहते हैं। ये तो सर अल्लाह का करम, हमने शुरू ही अल्लाह के नाम से। आपके घर में ये देख के मुझे बड़ी खुशी हुई। मैंने कोई ज़हन में नहीं था, मैंने पहला फ्रेम ही यहाँ से उठाया कि ये अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, क्या उसकी ज़ात का शुक्र है कि हम यहाँ बैठे हुए हैं, वरना वो बाहर धूप में भी तो लोग बैठे इस वक्त गर्मी में कमा रहे हैं, और कुछ कमा भी नहीं रहे फिर भी धूप में बैठे हुए हैं। तो ये अल्लाह का करम है ये इसमें, लेकिन सर लोगों को पता चलना चाहिए। तो ये एक नौजवान स्कूल कॉलेज से निकल के आज इस स्टेटस पे पहुंचा है, तो बहुत से नौजवान इंस्पायर होंगे, वो जो मायूस है उनमें उम्मीद की किरण पैदा होगी, और यही मेरा मकसद है। तो सर थोड़ा सा अपनी ज़ुबान में कहाँ से हम शुरू करें? स्कूल से ले लें, जहाँ से मर्जी सर शुरू कर लें। स्कूल से ले लें, क्योंकि स्कूल से सिलसिला शुरू हो जाता है। मैं जी क्या अर्ज़ करूँ आपको, इस वक्त आया था कि मैंने जो उसको जमपल कहते हैं पंजाबी में, गाज़ियाबाद, और आप भी वहाँ मैं भी। अच्छा, ये मुझे नहीं पता था, गाज़ियाबाद लाहौर का वो इलाका है जिसने इस मुल्क को बहुत से फ़नकार दिए, बहुत से अदाकार दिए, बहुत से बड़े आला अहदे। मैं चंद एक के नाम ले लेता हूँ। सबसे पहले इस मुल्क उस इलाके में परवेज़ मेहदी पैदा हुआ, जिसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम पैदा किया, और मेरे साथ वाली गली में। और इन मज़े की बात है, जिस गली में ये रहते थे और उस गली के साथ वाली गली में रहता था, और जिस गली में ये रहते उससे चंद गलियाँ छोड़ के एक मेरा बहुत करीबी दोस्त, जिस गली में मेरा चक्कर लगता रहता था, मशहूर गरीब आलम वहाँ के बहुत मशहूर थे, तो उनके छोटे भाई अजीज़ आलम का बेटा गुलाम नबी, हम क्लास फेलो थे, तो इन गलियों के चक्कर मेरे भी लगते रहे हैं। लेकिन वो अलग बात है कि हमारी मुलाकात नहीं हो सकी, या वो हम दोस्त नहीं थे या वक्त के साथ। तो वो देखिए, हम गाज़ियाबाद चलते हैं जहाँ जिसने परवेज़ मेहदी को पैदा किया, जिसकी जहाँ ईमानुल्लाह की
بیسک پرورش جو ایمان اللہ کی ہے نا نوجوانی کے دن وہ وہیں اس نے گزارے. اس کے بعد آگے چلتے ہیں تو مشہور آج کا ایکٹر جس نے وقت ڈالا ہوا ظفری خان وہ بھی وہیں کا ہے, اور نشیلا, اور اس کے علاوہ رشید خان ایک ایکٹر ہوتا تھا فلم ایکٹر, وہ ثانوی رول کرتے تھے. اس طرح جو آپ کو جی این این پہ ایک وہ پروگرام چلتا ہے اس میں وہ کیا نام ہے اس کا, اجمل خان کے وہ ظفری کا کزن ہے, بہت اس وقت وہ بھی ہٹ جا رہا ہے, بڑا گولا چٹا سا لڑکا ہے, میرے نام ذہن میں نہیں ہے, آپ لوگوں کے ذہن میں ضرور آ گیا ہوگا. وہ بھی غازی آباد ہے. بہت سے کرکٹر پیدا کیے ہیں غازی آباد میں جو فرسٹ کلاس کھیل رہے ہیں اور پاکستانی ٹیم کو ہاتھ لگا کے آئے ہیں. تو یہ غازی آباد وہ علاقہ ہے جس نے فنکار بھی دیے, اداکار بھی دیے, کرکٹر بھی پیدا کیے, بہت سے کرکٹر فرسٹ کلاس کھیل رہے ہیں, اور اب میں نام لوں گا تو کام لمبا ہو جائے گا. اور وہاں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کلیدی عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جیسے ایک آپ کے سامنے ہے آج. تو سر آگے آپ کیری آن کیجیے. تو جس طرح میں بتا رہا تھا غازی آباد کے رہنے والے, وہاں پہ ہی واقع میرا وہاں پہ ہوں. تو اس کے بعد پھر ہم تاج پورہ ہاؤسنگ اسکیم بنی. تاج پورہ اسکیم بہتر اسکیم ہے. وہ تاج پورہ وہ اسکیم ہے, تاج پورہ اسکیم سے بھی میری یادیں وہ بستا ہے کہ جب نئی نئی تاج پورہ اسکیم بنی تو وہ گراؤنڈیں بن گئی, لڑکوں نے گراؤنڈیں بنا لی. ہاں میں کرکٹ کھیلتا تھا وہاں جا کے. اور اس کے بعد پھر میں آپ یہاں پہ شفٹ ہو گیا. نہیں سر, اس میں ہم ایک چیز مس کر رہے ہیں, وہ اسکول اور کالج, کیونکہ یہ بڑے بندے کا رومانس ہوتا ہے اپنی زندگی میں, اسکول اور کالج. اسکول جو ہے وہاں کیونکہ غازی آباد میں کوئی ایسا اسکول نہیں تھا تو زیادہ صدر کینٹ میں تھا. صدر کینٹ میں میں ایف جی اسکول جو فیڈرل گورنمنٹ اسکول نمبر 1 ایف جی اسکول, ہاں جی 1 وہاں کا میں صدر میں پڑھا ہوں. اسکول نمبر 1 یہ وہ ادھر تھا صدر بازار کے پاس. جی صدر سے جو آپ کا جو قانونی ہے ہاں آفیسر قانونی, اس کے کارنر پہ. اچھا میرے بیٹے وہاں کے پڑھے, میں اس کے سامنے تارکائی میں پڑھا ہوں. ہاں ہم وہاں بھی ہم سائے تھے. دیکھو مزے کی بات ہے کہ آپ ادھر پڑھ رہے تھے, میں ادھر سامنے تارکائی میں پڑھ رہا تھا, آپ ایک نمبر وہ بالکل اس کی گراؤنڈ میں ہم فٹ بال کھیلنے جاتے تھے. جی یہ وہ اسکول ہے جو آرمی کے علاقے میں ہے, اور بڑے اچھے وہاں سے بہت آرمی افسر, بہت لوگ وہاں اس اسکول سے بھی نکلے ہیں جو پائلٹ بنے ہیں, آرمی افسر بنے ہیں, اور بہت سے اور ادارے ہیں جن میں وہ اس وقت کلیدی عہدوں پہ ہیں. تو سر ہاں کیونکہ وہ پرائمری تھا, چھٹی اور اسلامیہ اسکول جو کینٹ میں ہے, اسلامیہ ہائی اسکول. ہاں بالکل اسلامیہ ہائی اسکول. اس کے ساتھ پھر میں نے میٹرک وہاں تک سے کیا. اس کے بعد پھر میں نے چلا گیا جی اسلامیہ کالج جو ہے ریلوے روڈ پہ. اچھا اسلامیہ کالج ریلوے روڈ پہ آپ نے وہاں سے میں نے ایف ایس سی کیا پری انجینئرنگ. پی انجینئرنگ. اس کے بعد پھر میں نے کہ آپ کو پتہ ہے ہم بہت ہی میں کہوں خود سیلف میڈ ہیں, ساتھ ہم چار سے کوئی سلسلہ ایسا ہو جائے کہ اسٹڈی پیسے خود نکال لیے جائیں اور والدین پہ بوجھ نہ بڑھے. جی بالکل تو صحیح. وہاں سے میں نے جاب کے ساتھ اسٹارٹ کی, اور اس کے بعد میں نے گریجویشن کیا جاب کے ساتھ. اچھا آپ نے ایف ایس سی کرنے کے بعد جاب شروع کر دی؟ ایف ایس سی کے دوران ہی میں ٹیوشن پڑھاتا تھا بچوں کو صحیح. غازی آباد میں, اور میں جو جتنے ایکسپیرینس تھے میں کمپلیٹ کرتا. اچھا اپنے ایکسپینس اس وقت آپ خود اٹھا دیتے ہیں؟ اچھا یہ میں نے بھی زندگی میں تھوڑا سا کیا ہے, اس لیے مجھے پتہ ہے کہ وہ لوگ کتنا محنت کرنی پڑتی ہے. میں نے بھی کچھ عرصہ اسٹڈی کے ساتھ یہ جاب کی ہیں. آپ نے ٹیوشن پڑھائی تو میں کچھ چھوٹی موٹی جاب کر لیتا تھا, جس سے اپنا خرچہ مجھے خرچ کرنے کا شوق تھا. تو اپنے خرچے گھر والے تو اس حساب سے دیتے نہیں تھے, آپ کو پتہ غازی آباد میں جو ماحول تھا اس حساب سے خرچے نہیں ملتے تھے. مجھے کچھ شوق تھے کھانے پینے کے, تو میں بھی کرتا تھا. تو یہ میں ان نوجوانوں سے مخاطب ہوں. یہ نوجوان کل غازی آباد کی گلیوں میں سائیکل پہ چلتا تھا, آج اس کے گراج میں دیکھیں گاڑیاں کھڑی ہیں. اس نے حرام سے نہیں کمائی, یہ سارا اس کی محنت اور اللہ کی سب سے پہلے اللہ کی رحمت ہے, اور خاص کر ان کی محنت ہے. جی سر. تو اس کے ساتھ میرے ہماری وہاں پہ جنرل اسٹور بھی تھا غازی آباد میں. اچھا جی. باؤ جوید کے نام سے. باؤ جوید میرے بڑے بھائی. اچھا. تو وہاں پہ جنرل اسٹور تھا, ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے ہیلپ کرتے. اچھا بھائی کی ہیلپ بھی کرتے تھے بھائی کے ساتھ, کیونکہ ہمارا اپنا جنرل اسٹور تھا. تو وہ پڑھائی دیکھیں, یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی پڑھنے کے لیے جی ٹائم بہت چاہیے. یہ دیکھیں مثال ہے آپ کے سامنے جمشید صاحب, پڑھائی بھی کرتے تھے, بھائی کے جنرل اسٹور کو بھی ٹائم دیتے تھے, پھر اس کے علاوہ ٹیوشن بھی پڑھاتے تھے. یہ سارا کچھ مینج ہو جاتا ہے, بندے کی لگن سچی ہونی چاہیے. جی سر. اس کے بعد میں نے پھر گریجویشن کیا آپ نے
اسلامیہ ریلوے روڈ سے؟ گریجویشن کیونکہ اس کے بعد میں نے پرائیویٹ کیا. اچھا پرائیویٹ گریجویشن کی. ساتھ جاب شروع کر دی میں نے. جاب میں نے اس کے بعد میں نے جاب شروع کی پرائیویٹ جاب شاپ جاب شروع کی. میں نے پھر ساتھ کمپیوٹر کورس کیا تھا. وہ نیا نیا کمپیوٹر کورس آیا تھا. تو کمپیوٹر کورس کرنے کے بعد جاب شروع کی. جاب کے ساتھ ساتھ میں نے اپنا اسٹڈی کا سلسلہ جاری رکھا. اسی دوران میری شادی بھی ہوئی. اچھا اس گریجویشن سے پہلے ہوئی. اچھا شادی گریجویشن سے پہلے ہوگی. یار میں کیا بتاؤں کہ میں تو حیران ہوتا ہوں کہ گریجویشن کے بعد یہ جب چھوٹی موٹی جابس کر رہے تھے اسی دوران شادی ہوگی ان کی. اور یہ جو دیکھو سلسلے جو چلنے ہوتے ہیں نا, اللہ رب العزت نیتوں کو باغ لگاتا ہے. میں تو یہی سمجھتا ہوں سر کہ آپ کی نیتیں نیک تھی, اللہ تعالیٰ نے باغ لگا دی. پھر علاقے کے جو غازی آباد کے لوگ ہیں مجھے فادر ان کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ مشیر کراچی. ہم بالکل, میں نے دعائی لی ہے ان سے سر. میں تو اب بھی کئی ایسے, بلکہ میری والدہ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو میری والدہ لے جاتی وہی تھی ان کے پاس کی. ماشاء اللہ وہ بھی ہم کہتے ہیں اللہ والے تھے. اللہ والے بالکل بڑے نیک. اور ایک چیز جو میں نے حکیم صاحب کی دیکھی ہے وہ ان کا شگر لگانا. مریض کو ایسی بات کرتے تھے کہ وہ ہنس پڑتا تھا. جو وہ بیچارہ دکھی آتا تھا, پریشان آتا تھا, اور ان کا سٹائل ایسا عوامی تھا کہ وہ اس سے اس طرح کی بات کرتے تھے کہ وہ ہنس پڑتا تھا. اور بہت کم پیسے لیتے تھے اور ان لوگ کو ہنساتے ہوئے دوائی لے کے وقت رخصت کرتے تھے. یہ ان کا بہت سٹائل تھا. کم لیتے تھے, کئی دفعہ نہیں لیتے تھے, اور کئی دفعہ تو پاس سے لیتے تھے. یہ باتوں کا آپ کو پتہ ہے, کئی دفعہ وہ دوائی کے پیسے نہیں لیتے تھے اور کئی دفعہ الٹا اپنے پلے سے پیسے دے دیتے تھے. تو ایسے لوگوں پہ تو اللہ کی رحمت ہوتی ہے نا. میں تو اتنا سمجھ کہ ہم بیٹھے ہوتے کچھ لوگوں کو نہیں کہنا یہ میڈیسن جو ہے آپ دودھ کے ساتھ لیں گے, تو میں کہا میرے پاس پیسے دودھ کے پیسے نہیں لیتے, یا آپ دودھ کے پیسے لینا دوائی لیں. تو یہ اللہ کا ان کا کرم, اللہ کا ان پہ کرم تھا کہ وہ کماتے بھی تھے اور لوگوں کی مدد بھی کرتے تھے. اور ماشاءاللہ اب ان کے بچوں کے اچھے گھر ہیں, اچھی شاپس ان کی چل رہی ہیں, تو وہ باپ کی وہ محنت ضائع نہیں نہ گئی. ہمارے ابھی ان کے مطلب کلینکس ہیں, اور ان کے 2 بیٹے اور ایک بیٹی کی ڈیتھ ہو گئی ہے, تو ان کا آگے بیٹا ڈیتھ ہوتا ہے. وہ دنیا کا ہمارا حکمت کے کلینکس ہیں. بچوں کو انہوں نے اپنا فن بچوں کو منتقل کیا, اور میں نے غازی آباد میں ان کی مختلف شاپ ہے, اور اب بھی اچھی وہ رن کر رہے ہیں. ان کے آگے اولاد بھی اچھی رن کر رہی ہے. اس لیے اس کو بزنس سمجھتے نہیں. ایک ہوتا ہے کہ آپ بزنس اس کو ایک عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ سے مقصد آتا ہے. تو پھر میں نے جی اس کے بعد جاب شروع کی. پہلی جاب میں نے چھوٹی موٹی جاب کے بعد جو پراپر جاب میں نے شروع کی تھی وہ MMP ماڈ میکڈونلڈ ایک کمپنی انجینئرنگ کنسلٹنٹ, انجینئرنگ کنسلٹنٹ. وہاں پہ میں نے میری پہلی جاب, ایک اچھی جاب شروع کی. اس سے پہلے میں نے جو اردو بازار میں کمپوزنگ بھی کی ہے. اچھا کمپوزنگ بھی کرتے رہے اردو بازار میں؟ کمپوزنگ سے اسٹارٹ کیا تھا کیونکہ جاب نہیں اس حساب سے ملی, تو ہم نے کمپوزنگ شروع کر دی. اسٹار لک آج بھی ہوگا. ہاں جی بالکل ہوگا اسٹار. تو ہم تھے جناب اردو بازار میں, آپ نے کمپوزنگ بھی کی. اردو بازار میں کمپوزنگ کرنے والا بندہ آج ایک بہت بڑی پاکستان کی کمپنی کا ڈائریکٹر مارکیٹنگ ہے. کیا فیل کرتے ہیں؟ اللہ کا کرم ہے, انسان تو کچھ نہیں کر سکتا. تو میں وہی بتا رہا تھا کہ میں نے وہاں سے پھر جو پہلی میری جاب تھی ماڈ میکڈونلڈ MMP پاکستان کے نام سے انجینئرنگ کنسلٹنٹ ہے, تو وہاں میں ایز اے ایڈمن آفیسر کے طور پہ کیا. میری ایک اچھی جو جاب شروع وہاں سے. اس کے بعد جی میں وہاں سے چلا گیا لمز میں میں نے ان کے اکاؤنٹس میں کام کیا. اچھا لمز یونیورسٹی کی, لمز یونیورسٹی جہاں اب آپ اس کے سامنے کر لے کے بیٹھے. یہ وقت کی میں اب کیا مجھے وقت کیا کرتا ہے. جس لمز یونیورسٹی کے اکاؤنٹس میں یہ ایک چھوٹے سے آفیسر تھے, آج اسی لمز یونیورسٹی کے بالکل جہاں ہم بیٹھے ہیں بالکل ہمارے سامنے لمز یونیورسٹی ہے, مگر چند ایک گلیاں چھوڑ کے بالکل لمز یونیورسٹی, اور اسی سے میں ابھی گزر کے آیا ہوں. تو لوگوں کو مایوس نہیں ہونا چاہیے کبھی. جو ان کی زندگی سے میں سیکھ رہا ہوں, مایوسی ہونا. آپ ایک دن اسی یونیورسٹی کے سامنے اپنا ایک بہترین بنگلہ لے کے بیٹھے ہوئے, یہ اللہ کا کرم نہیں تو کیا. جی آپ سے اگلے دن ہم اس پہ بات کر رہے تھے. میں کہہ رہا تھا کہ جب میں لمز میں جاب کرتا تھا تو کتنی دور سے بائک پہ آتے تھے, بائک پہ وہ غازی آباد سے بائک پہ آپ, تو آج یہاں پہ ہیں تو واکنگ ڈسٹینس پہ آرام سے جا سکتے ہیں, پیدل آپ پیدل جا سکتے ہیں. تو لمز سے جو میں نے کیا, تو اس کے بعد جو میں سیلز میں آیا تو میری پہلی جاب الیکٹرانک میں سونی میں تھی. سونی بڑا اس وقت سونی ٹاپ پہ برانڈ تھا, جاپانی. بلکہ لوگ, میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ سونی کے ٹی وی کا لوگوں کو کریز تھا. ایک اس میں ٹی وی کا مطلب بھی سونی تھا. سونی کا مطلب ادھر ٹی وی. اچھا پہلی جاب آپ نے الیکٹرانک میں جو کی میں نے سونی میں کی ایز اے میں اسسٹنٹ آفیسر سیلز آفیسر. اچھا اسسٹنٹ سیل آفیسر. آج ڈائریکٹر مارکیٹنگ LG ہیں.
कैरी ऑन अल्लाह का शुक्र है। जी अल्लाह। तो तब मेरी माशाल्लाह कि पहला जब बेटा मेरा हुआ तो तब मेरी जॉब सोनी में हुई। तो ये उसका करम है, कहते हैं जो आता है तो अपना रिस्क ले गया था, अल्लाह ताला ने साथ ही आपका रिस्क। जॉब फिर मैं अपग्रेड हुआ सोनी में है। सोनी में इनफैक्ट मैं आप समझे सेल ऑफिसर भी नहीं आया, हमारे जो हेड थे वहाँ के डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग उनका एक असिस्टेंट आया था, मैंने एज असिस्टेंट टू उनके ज्वाइन किया। अच्छा, एज ए असिस्टेंट सेल ऑफिसर भी नहीं, असिस्टेंट सेल ऑफिसर जॉब शुरू की आपने। तो उसके बाद फिर मैंने कहा कि मैं सेल्स में भी अच्छा करूँ, बल्कि पोटेंशियल देखा कि आप सेल्स में आ। फिर उन्होंने मुझे पहला जो सेल्स में एरिया दिया वो मेरा फैसलाबाद था। फैसलाबाद में एज ए सेल ऑफिसर मुझे हुआ, फिर मैंने वहाँ परफॉर्म किया, फिर आस्ता आस्ता मैंने तरक्की दी। तो वहाँ से फिर 90 आपको याद होगा कि पाकिस्तान में जब न्यूक्लियर टेस्ट किया हाँ, तो उस वक्त के जितने भी फॉरनर्स थे वो पाकिस्तान से चले गए 1988 में 1980 नहीं 1998 जी। तो 1998 में इन्होंने जब पाकिस्तान में अपना न्यूक्लियर टेस्ट किया तो ये सब लोग फॉरनर जापानी हमारे चले गए, तो ये सारे ऑफिसर्स थे बैन हो गए। तो लिहाजा उस वक्त फिर इन्होंने सोनी का ऑपरेशन बंद कर दिया। तो फिर हमने जॉब सर्च करना शुरू की। तो फिर मुझे अल्लाह का शुक्र LG का एक किसी ने बताया कि न्यू लाइफ यहाँ पर लोग रखते हैं, उन्होंने एक LG की डिस्ट्रीब्यूशन लिया, फिर उनके साथ सिलसिला किया। तो वहाँ से फिर भी माशाल्लाह मैं एज लाहौर का हेड आया, पंजाब को हेड किया। फिर उसके बाद मैंने पाकिस्तान के लेवल पर मुझे इनकी डिस्ट्रीब्यूशन जब तक गई तो अल्लाह का बड़ा करम उसमें हमने बहुत परफॉर्म किया। फिर उसके बाद उन्होंने मुझे जो इसका एक कैटेगरी उसका हेड किया पाकिस्तान। उसके बाद फिर जॉब मैंने 2007 में मैंने जॉब चेंज की। तो मैं आ गया जी एज ए डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग जर्नलिस्ट वहाँ से वो एक प्रोडक्ट थी। फिर उन्होंने मुझे पैनासोनिक को हेड किया, मैंने उन्हीं ग्रुप के पास। पैनासोनिक उसी ग्रुप के पास ही था उस वक्त तो फॉरनर थे वो वापस से आई बार फर्स्ट पाकिस्तानी जो ने पैनासोनिक को हेड किया पाकिस्तान में, इट वॉज 2009 है। अच्छा, पैनासोनिक पहले, इससे पहले उनका कहने का मकसद है इससे पहले पैनासोनिक को हेड जो करता था वो गोरा होता था, यानी कि बाहर का होता था, फॉरनर होता था। इनको ये एजाज़ भी हासिल है कि पूरे ग्रुप को जिन्होंने पैनासोनिक को हेड किया पाकिस्तान में वो जनाब जमशेद साबर साहब। ये तो सारे एक एजाज़ की बात है। उसके बाद LG भी उसी ग्रुप के पास आ गया। और LG भी उसी ग्रुप के उसको छोड़ के आया था, तो यहाँ उनका लोकल बिजनेस तो ऐसा फ़र्क था, तो उन्होंने LG हमें दे दिया। तो LG को भी मैंने हेड किया फिर उस ग्रुप में। फिर मैं डायरेक्ट एज ए कंट्री हेड ऑफ पाकिस्तान LG को मैंने वहाँ किया। उधर से मैंने फिर एक और हमारे दोस्त थे वो सैमसंग पाकिस्तान में डिस्ट्रीब्यूशन ले गए। तो उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया या ऑफ़र की क्या वहाँ, तो मैंने फिर सैमसंग को पाकिस्तान में सबमिट करवाई और पाकिस्तान का मैं हेड था डायरेक्टर कमर्शियल सैमसंग पाकिस्तान को रजिस्टर कराने वाले आप हैं। जो आपके दोस्त ने कहा कि मैं करवाना चाहता हूँ, तो आपको क्योंकि सारे दाव पेच आते थे। स्मार्ट जोन के नाम से हमने कंपनी ने वो पहले मोबाइल को देखते थे, तो उसको हेड किया। यहाँ पे हमने सबमिट शुरू की और पाकिस्तान में माशाल्लाह नंबर 1 सैमसंग। अब भी माशाल्लाह मेरे पूरे पाकिस्तान में उससे ज़्यादा मोबाइल तो किसी का नहीं बिकता होगा। उसके बाद ये हमारा जो LG वाले में क्यू मोबाइल उन्हीं का है। तो पहला क्यू मोबाइल का सेट भी मेरे हाथ का लॉन्च हुआ, हमने जो सिलेक्शन की थी क्यू मोबाइल को LG से ला के। अच्छा, क्यू मोबाइल को फिर उन्होंने आपको एक उससे उसको ले लिया, क्यू मोबाइल को एक लॉन्च किया नेस्ले से पूरा लेके उसको, और उसको आपको हेड बना दिया क्यू मोबाइल। LG में जब मैं किया तो मैंने पहले सिलेक्शन की थी। फिर जो हमारे शान साहब ने प्रोफेसर उनसे हमारी बात हुई, उन्होंने हमें कहा कि एक लहरा डिपार्टमेंट कॉर्पोरेट करना है, जो कॉर्पोरेट को और जो ऑनलाइन सेल को हेड करना मुझे भाई हमारे पास आए। तो फिर मैंने दोबारा क्यू को ज्वाइन किया और मैंने क्यू को हेड किया एज ए कॉर्पोरेट हेड और साथ। और फिर उसके बाद मैं दोबारा सोचा कि इलेक्ट्रॉनिक मुझे ज़्यादा सूट करता है मोबाइल से इलेक्ट्रॉनिक्स ज़्यादा सूट करता है। मैंने जीना ग्रुप है उसमें एज ए डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग पैनासोनिक मैंने दोबारा किया, उनका पैनासोनिक डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग पैनासोनिक। और फिर LG जब मैं वहाँ छोड़ कर रूपालपुर में आ गया तो LG फिर उस हिसाब से नहीं चल सका। तो LG ने दोबारा हमें देखते हुए LG जहाँ मुझे दोबारा तो मैं जीना ग्रुप में और LG भी आ गया। और LG को भी हेड कर रहा हूँ और पैनासोनिक माशाल्लाह दोनों ग्रुप है। देखिए जी, तीसरी दफ़ा मेरे पास है। अच्छा, LG के साथ इनके सितारे मिलते हैं, वो कहते हैं ना कि सितारे मिलते हैं। LG
جب تک ان کے پاس ہوتا ہے تو وہ پاکستان میں زیادہ بکتا ہے، زیادہ چلتا ہے. جب کوئی دوسرا گروپ اس کو لے لیتا ہے تو وہ ڈاؤن ہونا شروع کرتا ہے. یہ ان کے کہنے کا مقصد ہے کہ یہ تیسری دفعہ ایل جی دوبارہ ان کے گروپ نے لے لیا، اور بلکہ ایل جی والے بھی یہ چاہتے تھے کہ یہ گروپ لے، کیونکہ یہاں جمشید صابر صاحب